السلام علیکم فرینڈس، یونیک ورلڈ کی اس ویڈیو میں آج ہم آپ کے لیے لائے کوٹا میل کڈس کا لاٹ ہے جو کہ فار سیل کے لیے اویلیبل ہے۔ دیوراج بھائی کوٹا راجستھان سے بلانگ کرتے ہیں، ان کے پاس جو ہے یہ بکرے فار سیل کے لیے ہے۔ بہت ہی اچھی کوالٹی کے یہ بچے ہیں اور سارے کے سارے جو ہے اویلیبل فار سیل ہے۔ چھ بکروں کا لاٹ ہے، چھ نگ ہے ٹوٹل۔ تو جس کسی کو خریدنے میں انٹرسٹ ہے وہ دیوراج بھائی کا نمبر آپ کو اسکرین پہ مل جائے گا، تو آپ انہیں واٹس ایپ کال کے ذریعے سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ یہ جو ہے کوٹا راجستھان سے ہی بلانگ کرتے ہیں اور ان کے پاس یہ بکرے جو ہے کوٹا راجستھان میں ہی ہے۔ ٹرانسپورٹیشن جو ہے آل اوور انڈیا یہ پرووائڈ کر دیں گے۔ جس کسی کو خریدنے میں انٹرسٹ ہے وہ انہیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ ماشاء اللہ اچھی کوالٹی کے بچے ہیں، اور یہ جو بچے ہیں یہ 4 سے لے کے 6 مہینے کی ایج کے ہوں گے، اور ان کا جو باڈی ویٹ رہے گا وہ 20 سے لے کے 25 کے جی کے بیچ تک رہے گا۔ تو جو بھی ہمارے بھائی خریدنے میں انٹرسٹ رکھتے ہیں وہ انہیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ ماشاء اللہ 6 بکروں کا لاٹ ہے اور 6 کے 6 بکرے اس میں اچھے ہیں۔ اس میں سے 1 سے 2 بکرے جو ہے وہ گلابی میں ہیں، تو جس کسی کو خریدنے میں انٹرسٹ ہے وہ انہیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ لمبے کان وغیرہ کے بکرے ہیں اور لمبی لینتھ کے بھی ہیں اس میں 2-4 بکرے۔ تو جو بھی ہمارے بھائی کوٹا میں انٹرسٹ رکھتے ہیں وہ انہیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ ماشاء اللہ اچھی کوالٹی کے ہیں، تو جس کسی کو خریدنا ہے وہ انہیں دوسرے ڈیٹیلز کے لیے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ انہوں نے جو پرائس رکھا ہے اس کا 8,000 روپے پر پتی کے حساب سے رہے گا۔ تو جو بھی ہمارے بھائی خریدنے میں انٹرسٹ ہے انہیں واٹس ایپ یا کال کر کے ڈیٹیلز لے سکتے ہیں۔ تھینکس فار واچنگ فرینڈس، ڈو لائک شیئر اینڈ سبسکرائب ٹو آر یوٹیوب چینل یونیک ورلڈ۔